अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कुराए हम इस वक्त मौजूद हैं चीफ़ कंजर्वेटिव ऑफिस पेशावर में, और हमारे साथ हमारे इंतहाई खैर ख्वाह बल्कि पाकिस्तान के खैर ख्वाह एजाज कदीर साहब मौजूद हैं। 40 साल से महकमे जंगलात से वाबस्ता हैं। आज से 39 साल पहले करक में बतौर रेंज ऑफिसर कि इन्होंने सर्विस का आगाज़ किया, और 39 साल बीत गए। इस वक्त अल्लाह ने उनको महकमा जंगलात का आम अल्फाज में कहेंगे तो सरबराह इस तरह बनाया है हुआ कि मैं 1984 अक्टूबर 1984 में मैं पास आउट हुआ पीएफआई से, और मेरी अटैचमेंट हुई पोस्ट कॉलेज फील्ड ट्रेनिंग उसे कहते हैं, वो तिमरगरा में हुई थी। और 6 महीने की ट्रेनिंग होती है। 6 महीने के बाद फिर मेरी पहली पोस्टिंग हुई थी करक में। वो बिल्कुल अपोजिट एंगल पे मेरा पोस्टिंग हुई थी। तो जब मैं इधर आया अपने कंजर्वेटर साहब को अराइवल के लिए, तो मुझे किसी क्लर्क ने कहा कि यार ये तो बहुत दूर है, और कंजर्वेटर साहब से कहें कि आपको इधर नज़दीक कहीं लगा दें। तो मैंने उनको रिक्वेस्ट की, तो उन्होंने कहा नो, यू हैव टू गो। तो मैं चला गया। 1 साल मैंने करक में गुजारा, और उसके बाद मेरी पोस्टिंग हो गई सवाबी। सवाबी में मैंने 5 साल एज ए रेंज अफसर गुजारे। उसके बाद फिर मेरी पोस्टिंग हुई रेंज अफसर हरीपुर। हरीपुर में 1 साल गुजारा, और उसके बाद फिर मुझे एक स्कॉलरशिप मिला। मैं हॉलैंड चला गया, वहाँ से मैंने फॉरेस्ट्री में डिप्लोमा किया। वो 1 साल का डिप्लोमा था। उसके बाद फिर एक वापस जब आया तो हज़ारा में एक प्रोजेक्ट चला था, हज़ारा सोशल फॉरेस्ट्री प्रोजेक्ट। वो 1991 से 95 तक 4 साल मैंने लस्सा में एज ए रेंज अफसर वहाँ पे मेरा वो टेन्योर था। अब भी अगर आप जाएं लस्सा, ठकराल, लस्सा नवाब, और वो जो एरिया ज़िला मानसरे की बात करें। ज़िला मानसरा, तो मैं रेंज अफसर लस्सा नवाब था। तो आज उधर जो हरे भरे जंगलात आपको नज़र आते हैं, वो सोशल फॉरेस्ट्री के मरहून मिन्नत हैं। आज मैं जब भी जाता हूँ तो मैं देखता हूँ तो दिली खुशी होती है। उसके बाद फिर मुझे वो चूँकि प्रोजेक्ट वाइंड अप हो गया, तो मुझे बटाग्राम लगा दिया गया। बटाग्राम में मैं 5 साल रेंज अफसर रहा। वहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह सोशल इसमें वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोजेक्ट में रहा। उसके बाद फिर 2006 में मेरी अपग्रेडेशन हो गई। मैं एसडीएफओ हो गया, और एसडीएफओ शिनक्यारी मैंने 2.5 साल गुजारे। और उस वक़्त के जो ऑफिसर्स थे, उन्होंने मेरी परफॉर्मेंस को देखकर, आल्दो कि मैं 17 में था, लेकिन मुझे उन्होंने डीएफओ सिरन लगा लिया अगेंस्ट 18 ग्रेड। तो फिर उसके बाद मेरी 18 में प्रमोशन भी हो गई। मैं डीएफओ सिरन था, फिर डीएफओ गलियात रहा, फिर 2.5 साल तकरीबन डीएफओ गलियात था। उसके बाद फिर मेरी पोस्टिंग हो गई बटखेला। 1 साल मैंने डीएफओ बटखेला मलाकंड। मलाकंड में रहा। उसके बाद फिर मुझे दोबारा हज़ारा में नौकरी करने का टाइम मिला, मौका मिला। तो मैं फिर वाटरशेड में मैंने डीएफओ कुनहार की हैसियत से मैंने तकरीबन 2.5 साल वहाँ गुजारे। उसके बाद सेक्रेटरी साहब ने, उस वक्त के सेक्रेटरी साहब ने मेरा काम देख के मुझे डीएफओ कागान लगा दिया, और डीएफओ कागान की हैसियत में फिर मेरी प्रमोशन हो गई एज ए कंजर्वेटर फॉरेस्ट 19 में। उसके बाद हज़ारा में मैं डी सी एफ लोअर हज़ारा था, कंजर्वेटर लोअर हज़ारा तकरीबन 2.5-3 साल। और उस वक्त के फिर मिनिस्टर साहब ने मुझे ओरिजिनल कैपेसिटी में चीफ़ कंजर्वेटर लगाया मालाकंड में। 5-6 महीने के बाद फिर मेरी पोस्टिंग हो गई एफडीसी फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन में एज एन एमडी। तो तकरीबन 9 महीने में एमडी एफडीसी रहा, और उसके बाद मौजूदा पोस्ट पे आज तकरीबन 14 महीनों से आपको पता है कि आपने अल्हम्दुलिल्लाह काम। कैसा वक्त गुजारा होगा। अच्छा, कोई खास पोस्टिंग, कोई खास वाकया, कोई ऐसी चीज़ जहाँ पर आपको लगा कि भाई अभी टिम्बर माफिया फायर करेगा, और अभी आपको थ्रेडिंग और कुछ इस तरह वाकया? जी, मैं डीएफओ गलियात था। तो एक दफ़ा मैं ऊपर नथिया गली के टूर पे था। तो उधर आपको पता है कि वहाँ पे सिग्नल नहीं होते हैं। तो मैं वापस आया, तो जो ही सिग्नल जोन में मैं पहुँचा, तो मुझे कॉल आई कि आपके रेंज अफसर को बहुत बुरी तरह पीटा गया है ठंडियानी के लोगों ने। तो मुझे याद है कि उस वक़्त के डीआईजी साहब और आज के आईजी साहब जो मौजूदा अभी रिसेंटली पोस्ट हुए हैं, तो मैंने उनको कॉल की। ही वाज सो काइंड कि उसने मुझे कहा कि आपके पहुंचने से पहले फ़ोर्स वहाँ पहुंच जाएगी।
تو جب میں ٹھنڈیانی پہنچا تو میرا رینج افسر ان لوگوں نے چارپائی، کیونکہ وہ ستو بنگلہ ایک ہے، ستو بنگلہ میں ادھر لڑائی ہوئی تھی اور اس کو بری طرح پیٹا تھا. تو جب میں پہنچا تو پولیس فورس پہنچی ہوئی تھی، تو اور اس کو چرپائی پہ اٹھا کے لے آئے اور وہ بری طرح زخمی تھا. اس کو ہم ہاسپٹل لے گئے، ایف آئی آر ہو گئی. تو آپ کو پتہ ہے کہ ایف آئی آر میں روٹین میں پھر کچھ لوگ پکڑے بھی گئے، لیکن میرے ذہن میں یہ تھا کہ اس بندے کو جو سزا دی گئی ہے، کیا یہ ضروری تھا کہ اس کو یہ لوگ مار رہے تھے؟ وہ تو جنگل کی پروٹیکشن میں انوالو تھا. تو پھر میں نے ڈی آئی جی صاحب سے بات کی اور اس کو میں نے کہا جی میں ایک آپریشن کرنا چاہتا ہوں، تریڑی ایک جگہ ہے ٹھنڈیانی کے ساتھ. تو انہوں نے کہا میں آپ کی ہیلپ کروں گا. میں نے کہا سر ایک طریقہ ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو بہت خفیہ رکھیں. تو اس نے مجھے رات کے وقت تقریباً کوئی 40 کے لوگ، قریب 45 کے قریب پولیس لائن سے لوگ دیے، اور وہ جو ہے نا وہ میں رات کو لے کے گیا. صبح اذان کے وقت ریڑی کے گاؤں میں پہنچا، کیونکہ ایک انفارمر تھا اور اس نے مجھے باقاعدہ نقشہ بنا کے دیا تھا کہ فلاں فلاں گھر میں جو ہے نا لکڑیاں پڑی ہوئی ہیں، اور یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے رینج افسر کو پیٹا تھا، مارا تھا. تو میں نے وہ آپریشن کیا، ساتھ سارا سٹاف لے کے گیا، اور آپ یقین کریں کہ وہاں پہ پورے گاؤں میں وہاں پہ ان کو میسج ہو گیا تھا کہ فارسٹ والے آپریشن کر رہے ہیں. تو کوئی مرد نہیں تھا، سارے بھاگے تھے. سارے بھاگ گئے تھے، اور کوئی گھوڑا نہیں تھا جس کو اپنی زبان میں ہم ٹٹو کہتے ہیں. خچر، کیونکہ خچر جو ہے نا وہ کیریج کرتے ہوتے ہیں. تو جب ہم پہنچے تو وہ ایز پر میپ میں نے اس کو آپریشن کیا، اور تمام لکڑ کوئی 700 سی ایف ٹی کے قریب وہ لکڑ ہم نے وہاں سے برآمد کی. لیکن اب پرابلم یہ بن گیا تھا کہ وہاں پہ کوئی مرد نہیں تھا. پولیس والے ظاہر گرفتار کس گرفتار کس کو کریں، اور یونیفارم میں تھے، اور وہ لکڑ وہاں سے روڈ سائڈ تک لانا بڑا مشکل تھا. تو پھر میں نے ادھر سے سٹاف بھیجا حویلیاں سے ٹمبر مارکیٹ سے مزدور لائے، اور وہ لکڑ ہم نے ریٹریو کی، اور تقریباً 24 لوگ ہم نے گرفتار کیے. اور اس کے بعد الحمدللہ وہاں پہ ایسا کوئی انسیڈنٹ نہیں ہوا. اچھا اچھا سر، 39 سال ایک بڑا عرصہ ہوتا ہے، اور جس طرح ایک کامیاب مرد کے پیچھے بہت ساری چیزیں، یا کامیاب انسان کے پیچھے بہت ساری چیزیں کام کرتی ہیں، اسی طرح اس کی والدہ، اس کی بہن اور پھر اس کی بیگم جو ہے اس کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. تو آپ تو سارے عرصے کبھی ادھر گھومتے رہے، کبھی مطلب سروس کی، تو ساتھ میں فیملی کو بھی آپ ٹائم نہ دے سکے. تو کبھی ہماری آنٹی نے، ہماری بھابھی نے آپ سے کہا ہے کہ آپ کی نوکری نہ ہو گئی، میری سوکن ہو گئی، ان کی طرف سے کبھی اس طرح کی کچھ چیزیں ہوئیں؟ یہ اس طرح ہے کہ جو آپ نے پہلی بات کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میں اس قابل نہیں تھا. میں میرے خیال میں پہلا بندہ ہوں کہ جو فارسٹ رینجر کیڈر میں بھرتی ہوا، اور آج الحمدللہ اس سیٹ پہ بیٹھا ہوئے چیف کنزرویٹر کی سیٹ پہ. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری جو ہے یہ دعائیں جو ہیں یہ والدین کی دعائیں ہیں، کیونکہ ہم نے کوشش کی ہے کہ والدین کی خدمت کی جائے. اور مجھے کوئی ارمان نہیں ہے، میں نے والدین کی ڈٹ کے خدمت کی تھی، سب بھائیوں نے کی ہے الحمدللہ. اور جو دوسری بات آپ نے کی وہ یہ ہے کہ ہماری سروس ایسی ہے کہ یہ 24 گھنٹے کی سروس ہے، اور آپ نہ رات کا پتہ چلتا ہے نہ دن کا پتہ چلتا ہے. تو عموماً میری وائف ہمیشہ یہ کہتی تھی کہ یہ کیسی سروس ہے. باقی لوگوں کی نوکری تو یہ ہے کہ 2 بجے گھر آ جاتے ہیں، اور آپ جو ہے نا رات کو کبھی 12 بجے آتے ہیں، کبھی 2 بجے آتے ہیں، کبھی آتے ہی نہیں ہیں. تو میں آپ کی یہ بات کاٹ رہا ہوں. آپ دیدہ ہو گئے تھوڑے سے، آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ہر بندے میں ایک بچہ موجود ہوتا ہے، اور چاہے وہ کتنا ہی بڑا ہو جائے اس کو اپنی والدین کی کمی محسوس ہوتی ہے. 100% آپ چاہے بوڑھے بھی ہو جائیں، ایک تو والدین کی نظر میں آپ بچے ہوں گے، لیکن بچوں کی نظر میں والدین جو ہے نا ان کا تو اپنا ہی مقام ہے. اور جب آپ کے والدین نہ ہوں تو پھر قدر آ جاتی ہے، پہلے نہیں آتی ہے، پہلے آدمی کو احساس ہی نہیں ہوتا ہے. لیکن جب نہیں ہوتے ہیں اور ان کی وہ باتیں جو اس وقت وہ ایسے نصیحت باتیں کرتے تھے، تو اس وقت وہ سر کے اوپر سے گزر جاتی تھی. لیکن اب جا کے احساس ہوتا ہے کہ جب ان کی ڈیتھ ہوئی اس کے بعد پھر احساس ہوتا ہے کہ واقعی یہ بہت بڑا نقصان ہوتا ہے.
सर 84 में आप भर्ती हुए तो 84 से पहले बड़े सख्त हालात थे, बल्कि 84 में भी मुझे तो ये भी यूं लग रहा है कि जिस वक्त आप 84 में करक में थे तो आने जाने के कितने प्रॉब्लम होंगे वो आप ही को पता होगा। पिशावर आना या मानसरा आना या अब्टाबाद आना तो गाड़ी ही नहीं थी, जीटी हुआ करती थी, वो भी टाइम से आती थी। ये तो आपको ही पता है कि आपने सफ़र किस तरह किए हैं। और उससे बढ़कर ये है कि आपके वालदेन ने उससे पहले आपके लिए मेहनत कितनी की होगी सर। ना वहाँ पर उस वक्त पैसे मौजूद, ना इतने कपड़े मौजूद, ना सहूलियात मौजूद, ना गर्म पानी। तो आफरीन है उन लोगों को, आफरीन है आप पे। अच्छा सर, अब आते हैं जो हमारा मेन पॉइंट है। मुझे यकीन है कि बेशुमार जंगल में जो दरख्त हैं वो भी आपको पहचानते होंगे, क्योंकि आपका और उनका ताल्लुक ही ऐसा है। अच्छा सर, हमारे साथ अलमी सबसे बड़ा ये है कि दरख्त लग जाता है, लगा दिया जाता है। और अब तो बड़ा अच्छा है कि आप जैसे लोग हैं कि दरख्त मुफ्त में मिल जाता है। लेकिन सर वो नज़र बहुत कम आता है। अगर आपने 100 दरख्त लगाए तो बहुत 3 साल बाद वो 10, 5, 8 होते हैं। इसकी क्या वजह है? और इस दफ़ा महकमा जंगलात जिसके सरबराह आप हैं, वो कितने दरख्त लगाने का हदफ उसके पास है? ये सर इस तरह है कि जहाँ तक आपने की ना कि 100 लगाएं तो 10 नज़र आते हैं। इसमें इस तरह है कि एक होते हैं ब्रॉड लीव हमारे प्लांट्स, जिनको उर्दू में नंगी जड़ों वाले पौधे कहते हैं। वो पौधे ऐसे होते हैं कि वो हम लगाते हैं और वो नज़र आते हैं। एक होते हैं ट्यूब प्लांट, कोनिफर्स प्लांट्स होते हैं। वो आपको 5 साल तक तो नज़र ही नहीं आएंगे, 10 कदम से भी नज़र नहीं आएंगे। दैट इज़ द रीज़न कि जब हमारा बिलियन ट्री शुरू था, 1 बिलियन ट्री, तो उसमें हमारे कुछ MPs साहिबान गए थे कागान की तरफ। तो हम लोग हमें ये ऑर्डर्स थे कि जब आप ट्यूब प्लांट्स लगाएंगे, कोनिफर्स प्लांट्स लगाएंगे अक्रॉस द रिवर, तो वो दूर से तो नज़र नहीं आते हैं। लिहाजा हम क्या करते थे कि पिट्स के इर्द गिर्द हम फिर पत्थर लगाते थे और पत्थरों को चूना करते थे, ताकि एक तो वो ग्रेजिंग एनिमल से बच जाएं, लोगों को समझ आ जाए। फेंसिंग भी हम करते थे। तो वो एक MPA साहब थी, शी वॉज़ फ्रॉम दीर। तो उन्होंने एक मीटिंग में ये एतराज़ किया कि फॉरेस्ट वालों ने तो बहुत बड़ा फ्रॉड किया है। आई हैव बीन टू कागान, तो उधर सिर्फ चूना नज़र आ रहा था। तो मैंने उनसे फिर ये सवाल किया कि मैडम, आप अक्रॉस द रिवर गई थी, उस एरिया के अंदर गई थी? तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं नहीं गई थी। तो मैंने कहा वो चूना इस वजह से लगाया गया था कि एक तो दूर से पता चले कि यहाँ पे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने काम किया है, क्योंकि ये पौधे जो है ना, ये 5 साल में बड़ी मुश्किल से नज़र आते हैं, क्योंकि ये स्लो ग्रोइंग स्पीशीज़ होती हैं। तो जहाँ तक आपका दूसरा सवाल है, ये जो अभी इस दफ़ा हम जो स्प्रिंग ट्री प्लांटिंग कैंपेन की बात कर रहे हैं, तो हमारे पास इस वक्त पूरे KP में 78 मिलियन प्लांट्स आर रेडी फॉर प्लांटिंग। 78 मिलियन। अच्छा, 72 मिलियन। 78 मिलियन। 78 मिलियन सर, अगर इसको आम उर्दू में, आम भाषा में कहें तो कितने दरख्त बनते हैं? 7 करोड़ 80 लाख। 7 करोड़ 80 लाख यस। पूरे के में। पूरे KP में इस वक्त नर्सरीज में अवेलेबल हैं, जिसमें हमने 22 मिलियन प्लांट्स हमने डिपार्टमेंटल लगाने हैं, जो बीटिंग अप में भी हैं और कुछ नई जगहों पे हमने मतलब जितनी महकमे वो अपनी अपनी मुख्तलिफ डिवीजन्स हैं, और डिवीजन वाइज हमारे टारगेट्स होते हैं, वो हम उस हिसाब से लगा रहे हैं। 42 मिलियन, 4 करोड़ 20 लाख प्लांट्स इस दफ़ा हम फ्री डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। 4 करोड़ 20 लाख। यस। और ये इस वक्त हमारे जितने भी 32-34 फॉरेस्ट डिवीजन्स हैं, और आपने देखोगा प्लांटिंग हमारी इवेंट्स शुरू हैं, इसमें हमारे हर डिवीजन, यानी उसको हेड करता है DFO, उसका स्टाफ, प्लस हमारी यहाँ पे एक सिंडिकेट डायरेक्टरेट है, जिनका काम ही अवेयरनेस रेजिंग है। ये जो हम मुफ्त में तकसीम कर रहे हैं, सिर्फ अवेयरनेस रेजिंग के लिए, कि लोगों में ये अवेयरनेस आए कि ये पौधे जो है ना, हम मुफ्त इसी वजह से दे रहे हैं कि लोग जितना जितना जितनी तादाद में हो सके ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाएं। इसके अलावा हमने विलेज डेवलपमेंट कमेटीज़ बनाई हुई हैं। वो सिंडिकेट डायरेक्टरेट वालों ने लोगों की एक कमेटीज़ जंगलात के एरियाज़ में, विलेज डेवलपमेंट कमेटीज़, वुमेन ऑर्गेनाइजेशंस बनाई हुई हैं, ताकि लोगों के जो जंगलात से रिलेटेड मसाइल होते हैं तो वो उनको डोर स्टेप पे ही उनको हल करते हैं। तो वो VDCs के थ्रू भी हम प्लांटेशंस कर रहे हैं, और उसमें हम 3 मिलियन प्लांट्स इस दफ़ा VDC को फ्री ऑफ कास्ट देंगे और दे रहे हैं। डिफेंस फोर्सेस हमारे साथ बहुत कोऑपरेट करती हैं, पूरे प्रोविंस में हमारे साथ। अभी परसों इंशाल्लाह हमारा जो है ना, आर्मी के साथ एक इवेंट हो रहा है कोहाट में, तो उनको हम 5 मिलियन इस वक्त इस दफ़ा हम फ्री ऑफ कास्ट देंगे। एजुकेशन डिपार्टमेंट के उस दिन भी कुछ लेडीज़ हमारे पास आई हुई थी,
یہ سابقہ سی ایم صاحب کی طرف سے بھی اس وقت بھی ایک ایس او پیز ہوا تھا کہ مختلف ڈپارٹمنٹس کو اس میں انوالو کریں. تو 2 ملین اس طرح ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو ہم دے رہے ہیں. ریسنٹلی 2 دن پہلے 4 دن پہلے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے لوگ جو آئے تھے تو انہوں نے ہمیں ایک پوری لسٹ دی ہے. انہوں نے سروے کیا ہے کہ کن کن اسکولوں میں کون سی اسپیشیز لگیں گی اور کتنی لگیں گی. اس حساب سے ہم نے تمام ڈی ایف اوز کو ان رائٹنگ آرڈرز کر دیے ہیں. جو ہی وہ رابطہ کریں گے تو ہم وہ پلانٹیشن ایونٹس بتا بھی دیا ان کے ہے. ساتھ منعقد اصل آپ کو قائد اعظم ایوارڈ کے حوالے سے بھی باقی ایوارڈ بھی چاہتا ہوں کہ اس پہ تھوڑا سا بتائیے جی. جی مجھے اپریسیشن لیٹرز اور ڈپارٹمنٹل اگر آپ دیکھا جائے تو مجھے بہت سارے ملے ہیں الحمدللہ. مجھے 2021 میں قائد اعظم گولڈ میڈل ایوارڈ ملا ہے جو کہ لاہور میں ایک بہت پروقار تقریب ہوئی تھی جس میں اس وقت کے سی ایم پنجاب بھی آئے تھے اور بہت سارے لوگ. اور وہ مجھے نہیں پتہ بس مجھے ایک لیٹر ملا تو میں نے پھر معلومات کی کہ یہ کس بیس پہ انہوں نے مجھے نومینیٹ کیے. تو وہ جو قائد اعظم گولڈ میڈل ایوارڈ کی جو کمیٹی تھی اس کا چیئرمین تھا. اس نے مجھے کہا کہ جی یہ ہمارا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. ہم سروے کرتے ہیں امنگ دی فارسٹ ڈفرینٹ آفیسرز آف دا ڈپارٹمنٹ. تو ہم نے ہزارہ میں اور پھر کے پی میں پھر آپ کے چیف سیکرٹری اور مختلف لوگوں سے ہم نے معلومات کر کے تو پھر ہم نے آپ کو نامینیٹ کیا ہے. ریسنٹلی مجھے ایک ایوارڈ ملا ہے پاکستان ٹیلنٹ ایوارڈ. وہ بھی پیورلی آن دی بیسس آف جو پرفارمنس. خاص کر ہزارہ میں ایک سی پیک بنا ہے تو اس کے دونوں طرف جو ہے وہ کیکر کے پیڑ لگے ہیں. تو وہاں پر جب ہم نے اس پہ سروے کیا لوگوں سے معلومات لی تو بے شمار لوگوں کا کہنا تھا کہ اگر اس کے دونوں طرف پھلدار درخت لگ جاتے تو وہ زیادہ فائدہ مند ہوتا. تو اس کے وجہ سے کچھ آپ بتا سکیں. یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. میں اس وقت کنزرویٹر تھا. رائٹ فرام ہری پور جہاں سے ہزارہ موٹر وے جدا ہوتی ہے اپ ٹو بٹا گرام چھتر تک میرا ایریا تھا. اور یہ دونوں طرف ہم نے زیادہ میکسیمم ہم نے روبینیا لگایا. لیکن اگر آپ اب بھی مانسرا کالج دراز سے آگے جائیں تو ہم نے بلاکس کی شکل میں پودے لگائے ہیں. اس میں ہم نے چائے بھی لگائی ہے. اس میں ہم نے مختلف ornamental بھی لگائے ہیں. اور یہ آپ کی اطلاع کے لیے میں بتا دوں کہ روبینیا وہ واحد اسپیشی ہے جس پہ ہنی بیز آتی ہیں اور اس سے بہت بڑی انکم آ سکتی ہے. چونکہ یہ along دی موٹر وے یہ گورنمنٹ کی جگہ ہے. یہاں پہ کوئی پرائیویٹ لوگ انوالو نہیں ہیں اور اس جنگلے کے اندر ہے. تو فار دا فیوچر اگر دیکھا جائے تو اس کا بہت بڑا ہنی بی کا بہت بڑا اسکوپ ہے. بہت بڑا بزنس ہے. اور اسی طرح ہم نے بقائیں لگائی ہے جو بہت ویلیویبل اسپیشی ہے. لیکن زیادہ تعداد میں ہم نے روبینیا لگائے. لیکن وہ ہم نے یہ بھی دیکھنا تھا کہ یہ فاسٹ گروئنگ اسپیشی ہے. اگر ہم وہاں پہ پیورلی چیڑی لگاتے تو وہ پھر نظر نہ آتی. اور جہاں تک آپ نے فروٹ کی بات کی تو فروٹ پلانٹس آر ناٹ ریکمنڈیڈ. اگر کسی وقت ٹائم ملے اور میرے ساتھ بالا کوٹ جائیں رائٹ فرام بالا کوٹ اپ ٹو بوئی یہ جتنے بھی کنار ریور کے درمیان میں جو چھوٹے چھوٹے جزیرے ٹاپو ٹائپ بنے ہوئے تھے یا وہاں درخت ہیں. وہ ہم نے ریور ٹریننگ ہماری ایک ایکٹیویٹی تھی. ریور ٹریننگ اس کو کہتے ہیں کہ along دی ریور اور جہاں بھی جگہ اویلیبل ہو ادھر ہم نے پیور روبینیا لگائے ود دی کانسنٹ آف اونرز. پاپلر لگائے ہیں ویلو لگائے ہیں جس کو کو میں بینس کہتے ہیں. اور وہ پورے اب جنگل بن چکے ہیں. اسی طرح سوات میں اگر آپ جائیں سوات کا تو جیو کا نمائندہ وہ جو کیپیٹل ٹاک والا ہے اس نے تو حامد میر صاحب نے وہ ایک جب فلڈ آیا تھا تو اس نے ویڈیو بنائی تھی کہ یہاں پہ اگر یہ درخت نہ ہوتے تو یہ پاپولیشن جو ہے نا یہ آج تباہ ہو چکی ہوتی. تو ریور ٹریننگ اسی طرح ہری پور کے پاس اگر آپ جائیں بہت ساری جگہوں پہ ہم نے along دی ریورز بہت ہائی پیمانے پہ لارج اسکیل پہ یہ جی کہ قرآن پاک میں ایک آیت ہے والنجم والشجر یسجدان. اس کا اگر ہم معنی پہ اگر غور کریں تو یہ گھاس پھوس اور یہ اشجار یہ سجدہ کرتے ہیں. اور بینگ مسلمان ہمیں یہ سمجھ آنی چاہیے کہ جب سجدہ کرتا ہے بندہ یہ بھی لیونگ تھنگز ہیں جو ہمارے درخت ہیں. تو سجدے میں کیا کہتے ہیں بندہ
سبحان ربی العلیٰ. اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ درخت کاٹنا، سبز درخت کاٹنا منع ہے، کیونکہ وہ جب اس کو آپ کاٹ لیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ بالکل اوپنلی جو ہے نا وہ بد دعائیں ہو رہے ہیں. تو میرا تو یہ پیغام لوگوں سے یہی ہے، بینگ چیف کنزرویٹر اور ہیڈ آف اٹیچ ڈپارٹمنٹ کے پی، کہ ایک ایک پودے کو گود لے لیں، ایک ایک پودے کو گود لے لیں. اور مناسب یہ ہوگا کہ ہر بچے کے نام پہ اپنے سین میں، اپنے باہر کونے میں کسی میں ایک درخت لگا کے بچے کے نام پہ رکھ لیں. تو اس سے میرا خیال ہے دنیاوی فائدہ بھی ہوگا اور اخروی بھی داخل ہوگا. سر اگر آپ 1 کروڑ بچوں کو بھی لے لیں تو 1 کروڑ پودے کم از آرام. کم کیا 8 خوبصورت روپے سے لے کر 10 روپے تک ہمارا خرچ آتا ہے. یہ وہاں پہ جہاں پہ ہماری اپنی نرسریز اویلیبل ہیں، جہاں پہ ہم رینٹڈ لیتے ہیں تو یہ 16-17 روپے، اس سے بھی ڈبل ہو جاتا ہے. تو پودے ضائع نہ کریں. اگر پودے آپ کو چاہیے، جتنی تعداد میں چاہیے، جو پروسیس ہے اس پہ عمل کر کے پودے وصول کریں، اور اس کو انیشلی 1 سال تک جہاں پہ پانی کی ضرورت ہے پانی ان کو دیں، اس کی نگہداشت کریں، تاکہ آپ کی دنیا بھی اچھی ہو جائے اور آخرت بھی.